अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग जी। सब ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। तो जहाँ रहें जी आप लोग खुश रहें, आबाद रहें। और जो है ना आज की वीडियो वो 2 दिनों की वीडियो मैंने शूट की है। एक्चुअली वीडियो शूट की नहीं जा रही थी, इतनी ठंड पता नहीं बाकी व्लॉगर्स कैसे इतना लंबे लंबे व्लॉग शूट कर लेते हैं। ऐसे बातें मैं तो मत्ती मारी गई थी ठंड से। तो हम कहीं गए हुए थे चाय पे, किसी ने हमें इनवाइट किया था। ये चाय भी हमारे घर की है, आहो। हम कहीं गए हुए थे तो वहाँ जो है ना मेरे से वीडियो ही नहीं शूट हो पाई ना, तो वहाँ बस बातें और ये और वो। और जो है ना इतना सर्दी में जो है ना वो ना तो कोई खाने इस तरह के बनाए जा रहे हैं ना खाए जा रहे हैं, बस सारे शोरबे पिए जा रहे हैं, सूप पिए जा रहे हैं और चाय पे चाय, बस यही कुछ हो रहा है। और सही बात है अब तो अल्लाह ताला से ना माफ़ी ही मांग रहे हैं सारे के। मेरा खुद ये ना फर्स्ट टाइम इस तरह लाइफ में मैंने इतनी ठंड देखी है कि पंजाब में भी इतनी ठंड जो है ना वो हो सकती है, जितनी कुछ शिद्दत वाली ठंड हो गई है। तो चलें जी, अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। तो यहाँ शाम जो है ना वो हो रही थी और धुंध बाहर स्टिल वैसे ही देख लें, ये खिड़की से नज़र भी आ रहा है वैसी की वैसी धुंध है। तो हमारे तो ये कारपोर्च तक कितनी धुंध होती है, बल्कि सभी के साथ ऐसा है। स्मोक नहीं, ये सच्ची मुच्ची में ठंडी वाली धुंध थी। तो ये जिधर साग हम बना रहे थे आज, तो साग जो है ना गैस वैसे आ नहीं रही, तो मैं सिलेंडर पे ही जो है ना पीछे रख के बालकनी में ना तो ओपन में बना रही थी। और ये साग जब बन गया तो ये इसको तड़का छड़का लगा के मक्खन के साथ ना कुड़ करता हुआ मक्खन था। और हमने जो है ना वो रोटी मैंने खा ली शाम की, बच्चों ने भी जो है ना वो खा ली। और जो है ना सर्दियों में यकीन करें 1-2 दफ़ा स्वीट डिश बनाई है, ज़रदा चावल और ये चीज़ें खाई जा सकती हैं, लेकिन ठंडी कोई भी दूध वाली चीज़ उससे तो जान ही निकल जाती है खा के, सी बात है। तो आज फिर वो इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई है जी, नेक्स्ट डे का व्लॉग। और अल्हम्दुलिल्लाह सूरज पूरी आबोताब के साथ जो है ना वो चमका है और ऐसी की रौनक थी, ऐसी कि सबके चेहरों पे सच्ची जैसे किसी के घर ब्याह हो तो चाँद ही चढ़ जाते, वो वाला हिसाब हुआ पड़ा था कि खुशी से सारे जो है ना, बस मैं क्या बताऊँ, बच्चे बड़े सब। और मैं यकीन बच्चे बेचारों के साथ ज़्यादा तरस आता है, जो बुजुर्ग थे उन पर ज़्यादा तरस आ रहा था कि बड़ी जो है ना बेचारों की मत मारी गई ठंड में। तो खैर अब सबसे पहला जो अहम काम था जो सब ने ही किया होगा, मैंने भी किया, कि सारे घर की जो खिड़कियाँ हैं ना वो खोल दी और जो जिसे कहते हैं ना सही वाली डीप सफाइयाँ, डीप क्लीनिंग वो की। और सब जो है धूप में बैठ के आराम से धूपें ताप रहे थे और जो है ना हम बेचारे क्या कहते हैं कि बैठ के तो ये लगे हुए थे करने जी कि जल्दी से अपने घर की जो है ना सफाइयाँ कर लें। तो सब हंस रहे थे। मैं कहती हूँ जिस छत पे भी देख रहे थे ना तो वहाँ बस कपड़े और मशीनें और ये सारा कुछ नज़र आ रहा था कि बस आज कौमी जो काम था ना, कौमी काम कपड़े धोना था। धुंधों में भी धोते ही रहे हैं, लेकिन जाहिर है वो ना सूखते थे, एक दिन धो लेते थे, 4-4 दिन जो है ना वो कपड़े सूखने का नाम नहीं थे लेते। तो आज जो है ना खुशी खुशी सब ने जो है ना वो लगाई हुई थी वाशिंग मशीनें। मैंने भी जो है हमारी आपा हैं उनको बुलाया हुआ था, जब बहुत ज़्यादा काम हो या इस तरह का काम हो फिर मैं आपा को बुला लेती हूँ साथ ना, काम वाली जो हमारी आपा है। तो वो जो है ना मेरे घर रेगुलर तो नहीं आती, तो मेरी जो हमारा बड़ा घर है वहाँ वो रेगुलर जाती हैं। तो मैंने उनको बुलाया हुआ था कि आकर ना आज मेरी हेल्प करवा जाएँ। तो फिर जो ये देखे सारे जो सामान है ना, मैं कहती हूँ टेबल्स, ड्रेसिंग टेबल्स और सारे टेबलें और कमरों के जो बुक रैक थे सारा कुछ उल्ट पुलट करके अच्छी तरह से जो है ना सफाइयाँ शुरू कर दी कि धूप लगी हुई है घर को ज़रा सही तरह हवा शवा लग जाए। और ईमान से अभी रोज़ मतलब कि मोटी मोटी सफाइयाँ तो करते ही रहे हैं, लेकिन इस कदर फिर भी निकला है ना, मतलब सारे सोफे वगैरह खींच के सही तरह सफाई की है। और बस वो क्या कहते हैं रश ही पड़ा हुआ था। और आज मैं आलू मोंगरे जो है ना वो बनाने का सोच रही थी। मैंने सोचा बिल्कुल नहीं था, मोंगरे मैंने असल में कल लिए सब्ज़ी वाले से, तो मैंने कहा रात में बैठ के आराम से जो है ना वो बना लूँगी। मतलब ये मोंगरे करने होते हैं ना, इनके सिरे भी साफ़ करने होते हैं। तो मुझे तो ये पता नहीं था कि सुबह धूप चढ़ जाएगी, और माशाल्लाह से धूप चढ़ी है फिर तो अल्लाह का करम ही हो गया। मैंने कहा चल भी जल्दी जल्दी, आपा को भी भूख लगी हुई थी, मैं खाना साथ साथ बना लूँ और साथ साथ जो है ना ये सफाई वगैरह होती रहेगी। तो मैंने इसमें इतना ज़्यादा गैप लिया, ज़ाहिर है घर के मैंने पहले भी एक वीडियो में शेयर किया था कि कुछ मामला होते हैं उसकी वजह से ज़ाहिर है फिर तक यूट्यूब तो कहती है कि रोज़ वीडियो आप अपलोड करें वरना यूट्यूब आपको भूल जाएगी। तो वाकई यूट्यूब भूल ही जाती है और लोग भी भूल जाते हैं, सीधी सी बात है। और मेरा तो एक बात पे यकीन है कि अल्लाह ताला को अगर मंजूर हो ना तो यकीन करें वो काम तभी सिरे चढ़ता है, वरना आप लाख ट्रिकें लगा लें, लाख कोशिश कर लें, लाख आप क्या कहते हैं कि रेगुलर हो जाएं यूट्यूब पे, जब तक अल्लाह ने नहीं ना चाहना तो कुछ नहीं होना है।
تو ایک جو ہے نا مجھے کسی کی بات یاد تھی کہ اگر تمہاری قسمت میں مطلب کہ جس کام کی طرف بھی تم قدم بڑھاتے ہو کوئی اچھا وہی کام ہو تو جو ہے نا وہ اگر آپ کی مقدروں میں برکت ڈالنی اللہ نے لکھی ہے تو اللہ نے برکت ڈال دینی ہے. کوئی بہانہ ہی بن جانا ہے, کوئی ایسا وسیلہ ہی بن جانا ہے کہ سمجھ بھی نہیں آنی کہ آپ کیسے جو ہے نا وہ کامیاب ہو گئے. لیکن اگر نہیں ہے نا تو پھر آپ جتنے مرضی ہاتھ پاؤں مار لو, کیونکہ چیزیں لکھی جا چکی ہیں نا پہلے, تو پھر وہ نہیں کچھ بن سکتا. تو ہمارے ہاتھ میں دو چیزیں ہی ہیں جو کہ جس کا اختیار اللہ نے دیا ہے, ایک کوشش اور دوسرا محنت. تو یہ دو چیزیں اگر ہم کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ جتنے بھی میری طرح کے جو یوٹیوبرز ہیں نئے والے, تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو کامیاب کر دے. اب نئے تو خیر ہم نہیں رہے, 2 سال تو ہو گئے اس پہ دھکے کھاتے ہوئے, لیکن چلیں جب منظور ہوا تبھی سے. تو یہ جو ہے نا ادھر میں نے تیاری یہاں شروع کر دی تھی. ایک اور جو ہے نا میں چاہ رہی تھی وہ ٹاپک پہ بات کرنی. ایک ولاگر تھے اسد اور نمرہ, جو کپل تھے, انہوں نے بڑا اچھا ایک قدم اٹھایا. تو تاکہ مجھے بھی یہی لگتا تھا کہ جو اپنے فیس ریویل کرتی ہیں وہ خواتین ہیں چاہے وہ جو بھی ہیں, کہ جو یا فیملی ولاگ بھی کئی بناتے ہیں نا, تو وہ شاید ان کو اس لیے جو ہے نا زیادہ وہ ملتی ہے پروموشن اور یہ وہ. لیکن اس بچے نے یہ بات جو ہے نا وہ غلط ثابت کر کے دکھا دی ہے. وہ کیا کہتے ہیں نا, اللہ جسے ہدایت دے, تو شاید اس کو ابھی ہدایت آنی تھی, اس کو ہدایت آ گئی. تو اس نے وہ جو ہے نا اسلام کی طرف مطلب خود کو جب اس نے وہ کنورٹ کرنا شروع کیا سارا کچھ, تو اس کے انٹرویوز تو بہت زیادہ وائرل ہو رہے ہیں. تو آپ بھی ضرور سنیے گا, اسے دیکھیے گا. تو بڑی اچھی اس نے جو ہے نا وہ باتیں کی ہیں اور بڑا اچھا اس نے جو ہے نا وہ سمجھایا اور گائیڈ کیا. واقعی یہ کیا کس طرف چل پڑے تھے نا یہ چلتے. ایک تو پازیٹیو سا کام تھا, ایک اچھا سا کنٹینٹ تھا, ٹھیک ہے, اب اپنے گھر کی روٹین شیئر کر رہے ہیں, دیٹس اٹ. انہوں نے تو بس میں کہتی ہوں کوئی کونا نہیں گھر کا چھوڑا, کچھ بھی نہیں چھوڑا, پتہ نہیں کیا سے کیا. ایک مطلب ایجوکیٹ نہیں کر رہے ہو آپ تو کسی اور طرف ہی چل پڑے تھے. پر چلیں خیر, جس کو اللہ ہدایت دے, بس اللہ نے جس کو چنا ہوتا ہے ہدایت بھی اسی کے لیے ہوتی ہے, اس کو شاید اللہ تعالیٰ نے چن لی ہے. تو ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں. چلیں جی, بیسٹ آف لک. کیا کہتے ہیں آپ کو, ہماری جو نمرہ ان کی میسز ہیں وہ بھی ولاگر ہیں, ان کے لیے تو جو ہے نا اللہ تعالیٰ اسی طرح باقی جو ہے نا سب کو بھی راہ کیا کہتے ہیں ہدایت جو ہے نا وہ دکھائے. اور ادھر جو ہے نا سارا گھر صاف ہو چکا تھا. یہاں میں نے کینڈل جو رومے والی تھی وہ تھوڑی دیر کے لیے جلائی تاکہ خوشبو جو ہے نا وہ پورے گھر میں پھیل جائے. اور ادھر جو ہے نا میں نے سوئیاں بنائی ہوئی تھی رات کی, تو رات کو جب سب کو سوئیاں دی ہیں نا مطلب کہ کھانے کے لیے, تو بڑا دل کر رہا تھا سوئیاں کھانے کو. تو ایسا وہ کیا کہتے ہیں ٹھنڈی چھڑی ہے نا سب کو, توبہ کانپنے ہی لگ گئے سارے. اور سارے کہتے تم نے یہ کیا کیا. تو وہ تھوڑا سا بچا پڑا تھا, تو میں نے کہا چلو آج تو دھوپ ہے, دھوپ میں بیٹھ کے میں نے وہ انجوائے کیا خوب. اور پھر چائے شائے جو ہے نا وہ بنائی. بچے بھی کیونکہ اسکول سے آ چکے تھے, اتنا پیارا یہ ہارٹ بن گیا ملائی کا, اور وہ گیا ڈوب گیا بھائی. تو جو ہے نا چائے بنائی, اور جو ہے نا میں نے اور میری بیٹی فی الحال تو وہی اسکول سے آئے تھے. آدھے بچے ابھی اسکول سے آئے, آدھے نہیں آئے ہیں, وہ یہی بس حساب ہے, کسی کو کسی ٹائم پہ چھٹی ہو رہی ہے, کسی کو کسی ٹائم پہ ہو رہی ہے. تو ادھر چائے شائے پی کے نا, پی تو نہیں ہے ابھی, تو میں چھان رہی ہوں چائے کپوں میں. تو جو ہے نا میں عادت ہے میری کہ جب یہ سردیوں پورا مہینہ تو اس طرح ہو گیا کہ اب میں سب کو نا ان کے بستروں پہ ہی جا کے پکڑا آتی تھی کہ سب اپنے اپنے غصے ہوتے تھے بستروں میں, اور میں کہتی چلو میں جو کر رہی ہوں, تو پھر باقی سب کیوں بیچارے ٹھنڈ کے جو ہے نا وہ پھانڈے کھائیں. تو میں ان کو دے دیتی تھی کہ ڈائننگ پہ نہیں بلاتی تھی سب کو. لیکن اب انشاءاللہ دھوپ شوپ لگنے لگ گئی ہے, موسم ٹھیک ہو گیا, تو میں بچوں کو بھی کہا کروں گی کہ واپس سے اسی روٹین میں آ جائیں اور بندے کا پتر بن جا اور ڈائننگ ٹیبل پہ آ کے نا سب کے ساتھ جو ہے نا وہ ایک جگہ پہ بیٹھ کے کھایا پیا کرو. خیر آج کا دن تو ان کو معافی ہے, کوئی بات نہیں, کیا یاد کریں گے, کس اماں سے پالا پڑا تھا. تو یہ جو ہے نا میں چائے دینے کے لیے آئی تھی, اور وہی بات اپنے اپنے لوازمات لے کے سب ٹکے ہوتے ہیں اپنے اپنے وہ مقام پہ, اور کہتے ہیں کہ بس ادھر ہی ہماری خاطریں مدارتیں کرتے رہو, اور جو ہے نا ہمیں اٹھنا نہ یہاں سے پڑے. تو چلیں جی, خیر مجھے آواز آئی, کچھ کھایا جا رہا تھا, کڑی کڑی کی آواز آ رہی, تو میری بیٹی نے میرے نکال کے نا اپنے بیگ سے یہ دیا. اکثر کینٹین سے میرے لیے یہ ٹریٹ لایا کرتی ہوں, مجھے یہ پتہ نہیں کیوں بڑی پسند ہے. اسے سیو بولتے ہیں, سیو سینگنیاں, پنجابی زبان سے ویسے یہ سینگنیاں ہی کہنے ہیں, اور کیا میں کہتی ہوں کمال مزے کی ہوتی ہیں. اور میں یہاں کھڑے ہو کے اپنے فیوریٹ ٹیبل پہ, اس دن کا 1 مہینہ ہو گیا میں نے تو سچی اس ٹیبل پہ کبھی جو ہے نا وہ چائے تک نہیں پی کے دیکھی, یہاں بیٹھ کے کھانا تک نہیں کھا کے دیکھا, ورنہ اکثر میں ناشتہ بھی یہیں جو ہے نا وہ کیا کرتی تھی. تو یہ جو ہے نا مجھے ہنس رہے تھے میرے پہ, کہتے آئے ہائے مما چائے کے ساتھ بسکٹ تو سنے ہیں, سینگڑیاں کون کھاتا ہے. میں بھائی ہم کھاتے ہیں, ہمارا اپنا ہی سٹائل ہے, آپ کو کیا ہے بھائی. تو جو ہے نا یہ اسکول کی اور کالج کی جو ہے نا صحیح باتیں یاد آ جاتی ہے, جب اس طرح کے جو ہے نا یہ سنیکس کھائیں نا تو اپنا اسکول اور کالج ہی یاد آ جاتا ہے. تو ادھر جو ہے نا تھوڑا سا گمسم ہوا ہے, پھر سے بادل
یار اس کا اچھا ہے ڈریس. عاصم جوفا. تو یہاں جی شادیوں کا سیزن چل رہا ہے اور سارے درادر جو ہے نا وہ کپڑے شپڑے بناتے پھر رہے ہیں. تو یہاں جب بھی یہ لیپ ٹاپ ٹی وی یا کچھ بھی کھولو تو آگے یہی کچھ آ رہا ہوتا ہے. تو یاسمین جوفا کے جو ڈریسز ہیں وہ دیکھ رہی تھی اور اچھے مزے کے تھے. اور تب تک جو ہے نا میرا ایک اور بچہ آ گیا اسکول سے. تو اس نے جو ہے نا آلو مونگرے بالکل نہیں کھانے ہوتے, اس کو مونگرے نہیں پسند. تو اس کو آلو میش کر کے اس پہ کیچ وغیرہ لگا کے دے دوں گی نا تو یہ شوق سے کھا لے گا. یہ بس دیکھے تو بچوں کو جو ہے نا بس یہی کچھ پسند ہوتا ہے کہ اس طرح کے کچھ جو ہے نا مطلب کہ بنا دے چٹپٹا سا. اور سبزی سے جو ہے نا اکثر بچے بھاگتے ہی ہیں. تو چلیں خیر, اب یہ تھا کہ اللہ خیر کرے. اب وہ کہہ تو رہے ہیں کہ دھوپیں جو ہے نا وہ ریگولر لگا کرنی ہے. تو میں نے تو خیر آج لانڈری اپنی پوسٹ پون کی تھی. انشاءاللہ میں کل لانڈری جو ہے وہ کروں گی. اور آج ڈیپ کلیننگ جو ہے وہ زیادہ ضروری تھی, وہ گھر کی کر لی. اور باقی جو معاملات تھے, اور آج میں بڑی سیٹسفائڈ اور بڑی خوش تھی. واقعی خوشی ریالٹی میں وہی ہے جو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ آپ کو دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, بندہ کتنی ویسے کوششیں کرتا ہے. ساری سردیاں مطلب پورا مہینہ ایسے گزرا ہے کہ کوئی چیز اس طرح کی نہ کھائے گی, بس گرم چیزیں, پنجیریاں, مطلب بوائل ایگ اور سوپ اور شوربے اور یہ وہ. اب آ کے اللہ نے یہ نعمت دی ہے تو اب ان ہیٹروں سے بھی نا, ان چھجوں سے بھی جان چھوٹ جائے گی. تو نیچرل جو وہ کیا کہتے ہیں سورج کی روشنی ہے وہ نیچرلی ہے. تو چلیں جی انشاءاللہ کل ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک یاد رکھیے گا. اللہ حافظ اینڈ گڈ بائے.